دنیا دم بخود رہ گئی جب 29 سالہ مس یونیورس پاکستان نور زرمینہ کا ناقابل فراموش لمحہ نے اپنی مہارت اور خوبصورتی کے ساتھ روایتی تصورات کو توڑ کر نئی مثال قائم کی۔ مس یونیورس 2024 کے ابتدائی سوئم سوٹ راؤنڈ میں جہاں زیادہ تر حسینائیں بکینی میں جلواگر ہوئیں، نور نے ایک جرت مندانہ اور باوقار فیصلہ کرتے ہوئے اپنے اسلامی اور پاکستانی ورثے کی نمائندگی کی اور ایک مکمل روایتی لباس پہن کر دنیا کو حیران کر دیا۔ کہانی شروع کرنے سے پہلے ویڈیو کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبائیں تاکہ ایسی مزید سنسنی خیز کہانیاں آپ تک پہنچ سکیں۔ میکسیکو میں ہونے والے مس یونیورس 2024 کے شاندار مقابلے میں دنیا بھر کی حسینائیں اکٹھی ہوئیں۔ ان میں پاکستان کی نمائندہ نور خرم ایک چمکتی ہوئی مثال بن کر ابھری۔ سوئم سوٹ راؤنڈ میں نور نے ایک عروسی لباس کا انتخاب کیا جس پر سنہری کڑھائی اور نفیس دوپٹہ تھا۔ یہ لباس نہ صرف ان کی خوبصورتی کو نمایاں کر رہا تھا بلکہ ان کی اسلامی روایات اور پاکستانی اقدار کے احترام کو بھی اجاگر کر رہا تھا۔ نور کی یہ منفرد پیشکش نہ صرف عالمی سطح پر داد و تحسین کا باعث بنی بلکہ اس نے یہ ثابت کیا کہ وقار اور خود اعتمادی کے ساتھ اپنی جڑوں سے جڑا رہنا ممکن ہے۔ دوسری جانب پاکستان کی مس گرانڈ انٹرنیشنل 2024 کی نمائندہ 29 سالہ عیسائی ماڈل روما مائیکل تھائی لینڈ میں بکینی پہننے کے سبب تنازع کا شکار ہوئی۔ ان کے اس جرت مندانہ قدم پر پاکستانی عوام نے ملے جلے رد عمل کا اظہار کیا۔ کچھ نے ان کی خود اعتمادی کو سراہا تو کچھ نے روایتی پاکستانی اقدار سے انحراف پر تنقید کی۔ روما کے بکینی پہنے ہوئے ویڈیو کلپ کو شدید عوامی رد عمل کے بعد بعض پلیٹ فارم سے ہٹایا بھی گیا۔ نور نے نہ صرف روما کے برعکس قدم اٹھایا بلکہ اپنی روایتی اقدار کو عالمی پلیٹ فارم پر ایک خوبصورت انداز میں پیش کیا۔ دیگر اسلامی ممالک کی نمائندہ حسینائیں بھی سوئم سوٹ میں نظر آئیں لیکن نور کا مکمل لباس میں آنا سب سے منفرد تھا۔ ان کے اس فیصلے کو دنیا بھر میں سراہا گیا اور یہ پیغام دیا گیا کہ خوبصورتی صرف ظاہری شکل و صورت کا نام نہیں بلکہ اقدار اور روایات کی عکاسی بھی کرتی ہے۔ الف، اب نور خرم کے اس جرت مندانہ فیصلے کے بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ کیا یہ ثقافتی شناخت اور خوبصورتی کے نئے معیار کی نمائندگی کرتا ہے؟ اپنی رائے کمنٹس میں۔ اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی تو ویڈیو کو لائک کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ مزید سنسنی خیز کہانیوں کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیں۔ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔